अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 5 मार्च 2025 और तकरीबन दोपहर 1 बजे का टाइम है। आप जानते हैं कि अगर किसी जगह पे लगातार सर्दी पड़ रही हो या बर्फ़, तो इस तरह का जब मौसम अल्लाह ताला अता करता है धूप वाला, तो नेचुरल सी बात है कि इंसान दिन में 2-2 या 3-3 बार भी सैर करने के लिए निकल खड़ा होता है। बावजूद इसके कि सुबह हमने फजर के बाद 4 किलोमीटर की सैर की, लेकिन ये ज़ोहर के टाइम पे जब सूरज की चमक देखी तो दिल किया कि चलें बाहर निकलते हैं और साथ आपको एक ऐसी ख़बर से आगाह करते हैं जिसके मुतल्लिक़ आपने सुन लिया होगा मुख्तलिफ़ ज़राए से, लेकिन उसकी कुछ ऐसी डिटेल्स हैं जो शायद आप तक ना पहुंची हों। ये मनहाइम शहर फ्रैंकफर्ट से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर है। वहाँ ज़्यादातर लोग जो हैं वो तुर्की लोग हैं, गैर मुल्कियों की समझा जाता है कि वहाँ अक्सरियत है। साथ एक ब्रिज पुल के ज़रिए दूसरा शहर लुडविग्सहाफ़न मिला हुआ है। ये वाक़या तकरीबन 24 घंटे इसको हो गए हैं। यहाँ जर्मनी में हर शहर के अंदर एक फेस्टिवल को 3 घंटे 4 घंटे का, जिसमें वो मुख्तलिफ़ लोग जो हैं मुख्तलिफ़ तंजीमें अपना मुख्तलिफ़ तरह के कपड़े पहन के तो अपना वो शो करते हैं, एंजॉय करते हैं। इसको कहते हैं फासना, यानी वो कार्निवाल निकालते हैं जिसमें गाड़ियाँ या मुख्तलिफ़ चीज़ें लेके, तो उसमें लोग हज़ारों की तादाद में इकट्ठे होते हैं और साइडों पे खड़े हो जाते हैं और वो दरमियान में से वो गुज़रते रहते हैं लोग जिन्होंने अपना वो तैयारी की होती है पूरा साल, मुख्तलिफ़ कॉस्ट्यूम कपड़ों के या मुख्तलिफ़ गाड़ियों को सजाते हैं, म्यूज़िक। तो वहाँ मनहाइम में उस दिन वही दिन था, उसमें निकलना था, लेकिन एक शख्स ने जो जर्मन था, कोई मुसलमान नहीं था, कोई गैर मुल्की नहीं था, जर्मन था, तो वो गाड़ी लेके फोर्ड फिएस्टा छोटी गाड़ी होती है वो लेके लुडविग्सहाफ़न से निकला और मनहाइम के अंदर एक सड़क है जिसके ऊपर उसने वो लोग वो जहाँ मार्केट होती है, दुकानें होती हैं, वहाँ उसने देखा कि काफ़ी लोग, तो उसने गाड़ी उनके ऊपर चढ़ाई और रौंदता चला गया लोगों को। आपके इल्म में है कि पिछले 2-3 महीने में इस तरह के वाक़यात हुए हैं जिसमें उन्होंने ये पकड़ा बाद में लोग बंदों को जो मुसलमान थे। पहले सऊदी अरब के एक बंदे ने हरकत की, फिर उसके बाद एक अफ़गानी था जिसने बच्चों को छुरी से मारा, फिर उसके बाद एक अफ़गानी था यहाँ रहने वाला जिसने गाड़ी चढ़ाई लोगों पे। उससे जो जर्मनों में बहुत नफ़रत भरी गई और ये इंतखाब के अंदर जो रिज़ल्ट आया उस पर भी वो नज़र आया कि वो किस तरह गैर मुल्कियों पकड़ के अब वो लोगों को चढ़ा रहे हैं जहाज़ों पे। काफ़ी जहाज़ अफ़गानिस्तान पाकिस्तान डिपोर्ट जो लोगों को पकड़ के किया। अब ये जो वाक़या हुआ ताज़ा, इसके अंदर जो एक ऐसा पहलू है जिसके ऊपर अगर आप गौर करें, सोचें कि एक बंदा जो कि टैक्सी में बैठा हुआ है, लाइन में टैक्सियाँ खड़ी हैं, वेट कर रही हैं, जब उसने देखा कि पास से एक गाड़ी बड़ी तेज़ी के साथ गुजरी है और आगे जाके उसने लोगों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी है और वो आगे करता ये हरकत करता जा रहा है, तो उस बंदे ने वो आगे टैक्सी नहीं थी, टैक्सी में पीछे पता नहीं कौन सा नंबर था, उसने उसी वक्त यानी अपनी गाड़ी स्टार्ट की और उसके दिल में वो इंसानियत का जो जज्बा जागा और उसने अपनी जान की परवाह नहीं की कि क्या होगा। उसके दिल में जो चीज़ आई पहली ये कि मैं इस गाड़ी को किस तरीके से रोकूं, और वो टैक्सी लेके उसके पीछे भागा गाड़ी पे। आगे जैसे जैसे होगा उसने देखा कि वो लोगों को रौंदता चला जा रहा है, तो वो उसने पीछे उसकी गाड़ी जब टैक्सी को उसने देखा वो आगे वो बंद थी सड़क जहाँ पे वो गया है, वो जिस गली थी, तो उसने वापस आना था पूरी स्पीड। इसने क्या किया कि गाड़ी अपनी उसके आगे खड़ी कर दी अपनी जान की परवाह किए बगैर कि अगर वो गाड़ी जब वो सड़क बंद हुई है वो आता 70-80 की मारता ला के सीधा इसको, तो जान उसी वक्त जा सकती थी। लेकिन उसने जब देखा कि दूसरे लोग जो मर रहे हैं और नीचे गिर रहे हैं, तो उसने वो गाड़ी टैक्सी खड़ी की और वो बंदा उसकी गाड़ी तो पहले ही रेस जब देते हुए सड़क के साथ वो किनारे पे टकरा के डैमेज हुई, लेकिन उसने गाड़ी छोड़ी उस बंदे ने और उसने फायर करने की कोशिश की। और वो फायर वो होता है एक पिस्तौल जिसको कहते हैं कि डराने वाला, जिसके अंदर से
وہ پوری باقاعدہ وہ والی گولی نہیں نکلتی جو انسان کو دور سے مار سکتی ہے، لیکن اس کی جو آواز ہے وہ اس پستول سے بھی زیادہ خوفناک اور محسوس ہوتا ہے کہ گولی اس نے وہ جب کیا تو اس بندہ جس نے یہ ہمت کی تھی یہ سہم گیا اس کے اوپر وہ، لیکن اس بندے نے پھر دوڑ لگائی آگے کیونکہ راستہ نہیں تھا، تو پھر پولیس نے اس کو بہرحال کوئی 1 کلومیٹر دور جا کے اس کو پکڑ لیا۔ اب آپ کو یہ جاننے کی ضرور وہ جستجو ہوگی کہ وہ بندہ کون تھا۔ وہ میں بتاتا ہوں کہ وہ بندہ جس نے یہ ہمت دکھائی جان کی پرواہ کیے بغیر، وہ ایک پاکستانی تھا اور ایک احمدی تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ جو لوگ احمدی ہیں پوری دنیا میں جس جو ملک میں بھی جا بستے ہیں وہ اپنی اس ملک کے ساتھ پیار یا محبت کا اظہار اس تعلیم کے مطابق کرتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، کہ آپ جس ملک میں بھی بس رہے ہوں اس ملک کا آپ نے جب کیا کہتے ہیں اس نے آپ کی مدد کی ہے تو آپ اس کے محب وطن ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں اکثر پروگراموں میں احمدیوں کے اوپر یہ الزام لگا دیا جاتا ہے کہ یہ اسرائیل کے ایجنٹ ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ ٹمکاں ہیں۔ مولویوں کی پڑھائی ہوئی پٹیاں یا جو ادارے ہیں یا جو سوشل میڈیا ہے وہ جب کسی کو بدنام کرنا چاہے تو اسلام کی تعلیم ہے کہ جو شخص جس ملک میں آباد ہے وہ اس ملک کا شہری اس ملک کے ساتھ اس کی ساری ہمدردی اور محبت۔ اب یہ جو احمدی شخص بائی چانس میرے ہم نام تھے، محمد افضل نام ان کا، انہوں نے جان کی پرواہ کیے بغیر جب لوگوں کو مرتے دیکھا تو یہ والا اقدام کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچائی۔ ان کو شوق ضرور ہوا ہے، ہاسپٹل میں گئے جب وہ اس نے فائر کیا ہے تو اس کی وجہ سے کہ انسان کو ایک شوق سا محسوس ہوتا ہے، لیکن رزلٹ اس میں کیا نکلا ہے کہ وہاں کا جو برگر ماسٹر جو میئر ہے شہر کا، اس نے جو پروگرام کی پریس اس نے بڑی تعریف کی ہے کہ یہ ہمارے ہیرو ہیں جنہوں نے بہت ساری لوگوں کی جان بچا لی ہے ایک ایسا کام کر کے کہ جو عام شخص جب اس کو اس طرح کی کنڈیشن نظر آئے تو شاید وہ اتنی ہمت نہ کرے کہ وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک شخص کو روکنے کی کوشش کرے جس کے سر پہ بس یہ سوار ہے کہ اس نے لوگوں کو مارنا ہے اور اس کے ہاتھ میں گاڑی بھی ہے۔ پولیس نے بھی تعریف کی ہے، اور پھر وہ جو ٹیکسی جس کمپنی کی تھی یا وہاں جو کمپنی اس نے بھی یہ کہا کہ ہمارے لیے یہ شخص جو ہے یہ ہیرو بھی ہے اور اس نے ایک مثال قائم کر دی ہے بہادری کی، اور اس کو اب دوبارہ تعریفیں بھی ہو رہی ہیں۔ لیکن اس واقعہ میں جو سبق نکلا ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ صرف لوگوں کو مارتے نہیں، وہ لوگوں کو بچاتے بھی ہیں، اور ان مسلمانوں میں احمدی مسلمان سر فہرست ہیں۔ وہ جس ملک کے شہری ہیں، اگر کوئی شخص فلسطین میں بس رہا ہے تو وہ فلسطین کا محب وطن ہے، اگر کوئی انڈیا میں احمدی ہے جو وہاں کی پیدائش ہے تو اس نے انڈیا کا ہی محب وطن ہونا ہے۔ اس نے یہ نہیں دیکھنا کہ مولوی پاکستان کا کیا کہہ رہی ہے وہ، یہ اسلامی تعلیم ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سبق سکھایا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ جو پروپیگنڈا ہے کہ جی یہ جو احمدی ہیں یہ وہ اسرائیل کے وہاں بھی احمدی بستے ہیں اور بڑے پرانے بستے ہیں، وہاں کے مقامی لوگ بھی ہیں جو احمدی ہیں، تو اس لیے اس طرح کی جو غلط قسم کی پروپیگنڈا وہ نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے اور یہ ہمیشہ ذہن میں رکھے ہر انسان کہ خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے زندگی اور موت۔ اگر انسان کسی کی زندگی بچاتے ہوئے موت بھی اپنا لیتا تو وہ شہید ہے، اور احمدیوں نے تو بہت ساری شہادتیں دیکھی ہیں کی ہیں پاکستان میں، آپ جانتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر غیر ملکیوں کے لیے بے آسانیاں پیدا کرے، کیونکہ جو واقعات پہلے ہوتے رہے ہیں وہ مسلمانوں نے کیے اور بڑا اس کا فائدہ اٹھایا ہے اس پارٹی نے جو مسلمانوں کے خلاف ہے۔ اور اب اس واقعہ کے بعد کیا یہ جو یہاں کے ادارے ہیں، یہاں کی پولیس ہے، کیا اس چیز کو ہائی لائٹ کریں گے کہ جو مسلمان ہیں وہ دوسرے انسانوں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتنی فہم اور عقل دے کہ کسی بھی دوسرے شخص کے متعلق بغیر سوچے سمجھے ایک رائے قائم نہ کر لیں۔ بات وہی ہے جو کھل کے سامنے آئے
اب یہ دیکھیں جو واقعہ ہوا ہے اور اس سے پہلے جو واقعات ہوئے ہیں، اگر یہ یہاں کی جو صحافت ہے یا ادارے ہیں وہ کھل کے بیان کریں تو میرا خیال ہے کافی پازیٹیو جو ہے وہ سامنے باتیں آ سکتی ہیں۔ باقی آپ جانتے ہی ہیں دنیا میں آج کل کیا حالات ہیں، دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے۔